हेलो वीवर्स, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके सामने वर्बन लेकर आई हूँ, यानी कि फ़ेल। जैसे कि उर्दू में मैं आपको बताती हूँ, खाना पीना सोना रोना जो भी होता है, यानी कि कोई काम किया जा रहा हो जिसमें उर्दू में जिसके आखिर में ना आता है, जैसे कि खाना पीना सोना, तो वो वीवर्स वर्बन कहलाते हैं। ठीक है, उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी। और वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से आप मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, ताकि मेरी अपलोड होने वाली हर वीडियो जो जर्मन से उर्दू हिंदी में ट्रांसलेट की गई है आप तक पहुंचती रहे और आप उससे खूब सारा फ़ायदा उठा सके वीवर्स। और अगर आप किसी लेवल की जर्मन सीखना चाहते हैं तो आप मुझसे कमेंट्स में रब्ता कर सकते हैं वीवर्स। तो चलें अब हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहला जो वर्ब है वो है अनफंगन। अनफंगन कहते हैं शुरू करना। और वीवर्स, जो अन है ना वो है ट्रेन बागे वर्बन। ठीक है, जुदा होने वाला वर्ब। आगे चलते हैं वीवर्स। अनखूफन फ़ोन करना। अन जो है वो फिर आ गया है ट्रेन बागी वर्बन, जुदा होने वाला। बिकोमन कहते हैं रिसीव करना, मिलना, हासिल करना। ठीक है वीवर्स, आगे है बिगिनिन। बिगिनिन कहते हैं शुरू करने को। आगे ब्रिंग इन कहते हैं लाना। डेंकिन सोचना। ड्यूरफिन इजाज़त। आइन लाडिन, आइन लाडिन कहते हैं इनविटेशन दावत को। और आइन लाडिन का जो आइन है वो जुदा होने वाला ट्रेन बागे वर्बन है। आगे है वीवर्स एसन खाने को कहते हैं। फागन ड्राइव को। फिंडन तलाश करना। फ्लीगन फ्लाई करना। गेबिन देना। गिफालिन कहते हैं पसंद करना। आगे गेन जाना। हाबिन रखना। हाइसन पुकारे जाना या इस तरह नाम को कहते हैं। ठीक है, जैसे इश हाई से डैश डैश डैश। आगे है वीवर्स हेल्फन मदद को। कैनन जानना। कॉमन आना। आगे नेक्स्ट पेज लेकर आते हैं वीवर्स। ये है वीवर्स नेक्स्ट पेज। अब्जागन। अब्जागन ऐलान को कहते हैं। ठीक है, जो अनाउंसमेंट होती है, कोई ऐलान होता है। और जो सिर्फ जागन होता है वीवर्स, वो बताना होता है। ठीक है, और दूसरी बात ये है कि अब जो आ गया है ये ट्रेन बागे वर्बन है जो जुदा होने वाला है। ठीक है वीवर्स, एक आपके सामने मैं पीछे बता चुकी हूँ, पिछले पेज में अन है और अब ये अब है। ठीक है, आगे अनटवर्डन जवाब देना। डंकिन शुक्रिया अदा करना। फेलिन लापता होना, मिस होना। ठीक है, गायब होना। आगे है वीवर्स गिफालिन। गिफालिन कहते हैं पसंद करना। गेहॉयगन कहते हैं वीवर्स ताल्लुक को। आगे है वीवर्स ग्लाउबिन। ग्लाउबिन यकीन को कहती हैं। अब नेक्स्ट पेज लेकर आती हूँ वीवर्स आपके सामने वर्बन का। यह आगे है वीवर्स नेक्स्ट। इसमें लिखा हुआ है डुइच के नीचे गेगाटोलीगन। गेगाटोलीगन कहते हैं मुबारकबाद को। जैसे किसी को मुबारकबाद देती हैं, किसी घर कोई बच्चा होता है या फिर किसी के पेपरों के पास होने की खुशी में, किसी को ईद की खुशी में हम मुबारकबाद बोलते हैं। ठीक है, और या फिर जो होली पे बोला जाता है। ठीक है, तो ये उसके लिए इस्तेमाल होता है। और हेल्फिन कहती हैं मदद को। फसीगन कहती हैं होना। ठीक है, हो को, जैसे वस फसीर्ट क्या हुआ। तो गाटिन कहते हैं मशवरे को। शमैकिन टेस्ट को कहती हैं। वेक्टुन कहती हैं चोट लगने को। ठीक है, सू होगन कहते हैं वीवर सुनो के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, तो गौर से सुनना, जिस तरह किसी चीज़ को, कोई न्यूज़ लगी हो, कोई ड्रामा हो, कोई टॉपिक हो हायरिन का, तो उसको सुनना। ठीक है, गौर से सुनना। ठीक है वीवर्स, और वेक्टुन जैसे कि आप देखें चोट लगने को कहती है, तो ये भी जो है वो ट्रेन बागे वर्बन है, जुदा हो जाने वाला है। और अगर इसकी जगह वेग होता, वे ए गे, तो वो भी जुदा होने वाला था। ठीक है, तो अब ये सू होगन के बीच में सू भी जो है वो ट्रेन बागे वर्बन है, जुदा होने वाला। ठीक है,
تو جب ہم اس کو کسی سینٹینس میں لکھیں گے تو سو اینڈ میں چلا جائے گا ویورز، ٹھیک ہے۔ تو اب میں آپ کے سامنے نیکسٹ پیج لے کر آتی ہوں، نیکسٹ پیج کے ساتھ آتی ہوں جس کے بیچ میں اور زیادہ وربنز لکھے ہوئے ہیں۔ یہاں کے ویورز نیکسٹ پیج اس میں لکھا ہوا ہے اب ہولن۔ اب ہولن پک کرنے کو کہتی ہے، وہ جو پک اینڈ ڈراپ ہوتا ہے پک کرنے کو کہتی ہے، اور انروفن فون کرنے کو کہتی ہے۔ اب دیکھیں اب اور ان جو ہے وہ ٹرین باغی وربن ہے ویورز، یعنی کہ جدا ہونے والا۔ اب اس میں نیچے اوف غاؤمن کہتی ہے صفائی کو، ٹھیک ہے۔ تو اوف جو ہے وہ ٹرین باغی وربن ہے جو جدا ہو جاتا ہے، اس لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ آگے ہے ویورز بی انٹورٹن۔ بی انٹورٹن کہتی ہے جواب دینے کو، ٹھیک ہے۔ تو اب دیکھیں اس میں بے ہے نا، تو یہ جدا نہیں ہوتا، یعنی کہ نش ٹرین باغی وربن ہے، ٹھیک ہے ویورز۔ آگے ہے بیکومن۔ بیکومن جیسے کہ میں بتا چکی ہوں ملنے کو کہتی ہے، حاصل کرنا۔ بشٹیلن کہتی ہے آرڈر کرنے کو۔ ریکویسٹ کو بھی کہتے ہیں درخواست کو، اور بھیجنے کو بھی کہتی ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے کوئی باکس بھیجا جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے بھی بشٹیلن استعمال کیا جاتا ہے ویورز۔ آگے ہے بزوخن۔ وزٹ کرنے کو کہتی ہے، کسی کے پاس، کسی کے گھر، کسی جگہ پر وزٹ کرنا۔ آگے براؤخن ہے ویورز۔ براؤخن کہتی ہے ضرورت کو، جیسے اش براؤخ ein Buch، مجھے ایک بک کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے ویورز۔ آگے ہے ایسن۔ ایسن کھانے کو کہتی ہے۔ فنڈن۔ فنڈن کہتی ہے تلاش کرنے کو۔ گنیسن کہتی ہے ویورز لطف اندوز ہونے کو ویورز کہتی ہے، اور ہابن رکھنا یعنی کہ یا پاس ہونا، ٹھیک ہے، اور ہرغن سننا، ٹھیک ہے۔ اور جیسے کہ آپ دیکھیں جرمن کے جو ٹائل ہیں اس میں سے 1 2 3، ٹھیک ہے، اس طرح مطلب ٹائلز ہے، ایک جو ٹاپک ہے وہ سننے کا ہائرن کا بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور ایک شغائبن ہوتا ہے، جیسے ایک شپریشن بولنے کا ہوتا ہے، اس طرح ہائرن ہوتا ہے ایک سننے کا۔ اور خوفن کہتی ہے خریدنے کو، ٹھیک ہے ویورز۔ اور فرق خوفن اگر لگا دیا جائے گا خوفن سے پہلے تو فرق خوفن بن جائے گا، تو اس کا مطلب ہو جائے گا بیچنا ویورز، بیچنا۔ یہ آگے ویورز نیکسٹ پیج، اس میں لکھا ہوا ہے سب سے پہلا ورب افاغن۔ افاغن کا مطلب ہے چھوڑنا یا روانہ ہونا، ٹھیک ہے۔ انفانگن کہتے ہیں ویورز سٹارٹ کرنے کو، شروع کرنے کو، ٹھیک ہے۔ اور انکومن کہتے ہیں پہنچنے کو کہتے ہیں ویورز، جس طرح کہ آپ دیکھیں اب فاغن اور انکومن۔ اب فاغن کہتے ہیں روانہ ہونا کسی جگہ سے، کسی شہر سے، جیسے کہ کسی ٹرین میں بیٹھ کر روانہ ہونا۔ اور انکومن کہتے ہیں پہنچ جانا، کسی دوسرے سٹی میں پہنچ جانا، ٹھیک ہے ویورز۔ آگے ہے اگلا نیکسٹ انروفن۔ انروفن کہتے ہیں فون کرنے کو، اور آؤف ہوئگن۔ آؤف ہوئگن کہتے ہیں ویورز رک جانے کو، ٹھیک ہے ویورز۔ جیسے سو ہوئگن کا مطلب تھا کہ غور سے سننا، اور صرف ہوئگن کا مطلب ہے سننا، اور آؤف ہوئگن کا مطلب ہے روکنا، سٹاپ ہو جانا، ٹھیک ہے۔ اور آؤف غاؤمن صفائی کو کہتے ہیں ویورز۔ آؤف شٹین کہتے ہیں اٹھنے کو۔ آؤس زین کہتے ہیں لک یعنی کہ دیکھنا۔ ein kaufen خریداری کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے ویورز۔ یہ آگے ویورز نیکسٹ پیج، اس میں ڈوئچ کے نیچے لکھا ہوا ہے einladen۔ einladen جیسا کہ میں آپ کو بتا چکی ہوں ویورز کہ وہ انویٹیشن کو کہتی ہے، دعوت کو کہتی ہے، ٹھیک ہے۔ آگے ویورز فرنسین۔ فرنسین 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 کہتے ہیں ویورز جو ٹی وی ہوتا ہے، ٹیلی ویژن اس کو بولا جاتا ہے فرنسین۔ آگے مت بورنگن۔ مت بورنگن کہتے ہیں ساتھ لانا۔ مت ماخن پارٹیسپیٹ کو کہتے ہیں ویورز حصہ لینا، کسی چیز میں حصہ لینا، پارٹیسپیٹ ہونا، ٹھیک ہے، پارٹیسپیٹ کرنا۔ آگے ہے ویورز امسین۔ امسین کہتے ہیں ویورز چینج کرنا، شفٹنگ کرنا، ٹھیک ہے، جیسے ایک گھر سے دوسری گھر میں چینجنگ کرنا، سارا سامان یعنی کہ شفٹنگ کرنا، ٹھیک ہے۔
چینج لوڈنگز. ٹھیک ہے ویورز. آگے ہے فار بغائٹن. فار بغائٹن کہتے ہیں ویورز تیار کرنا. ٹھیک ہے. آگے فہابن کہتے ہیں ویورز ارادہ کرنے کو. فرہابن ارادہ کرنا، غور کرنا. ٹھیک ہے. آگے ویورز فار لیزن. فار لیزن کہتے ہیں بلند آواز سے پڑھنا، اونچی آواز سے پڑھنا. ٹھیک ہے. سو ہوئگن کہتے ہیں ویورز توجہ دینا، سننا. ٹھیک ہے ویورز. آگے ہے سو ماخن. سو ماخن کہتے ہیں بند کرنے کو. ٹھیک ہے ویورز. سو ماخن بند کرنا. اور آؤف ماخن کہتے ہیں کھولنے کو. آؤف ماخن ویورز اس میں لکھا ہوا نہیں ہے پر میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ آؤف ماخن کہتے ہیں کھولنے کو. ٹھیک ہے. تو یہاں پر ہمارے ہو گئے ویورز 9 und 6 وربن. ٹھیک ہے. تو نیکسٹ ویڈیو میں ہم اور وربنز بھی پڑھیں گے اور جو اردو اور ہندی میں ٹرانسلیٹ کی گئے ہیں. اور ویڈیوز کو میری اور دیکھنے کے لیے آپ میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی کلک کیجئے گا. نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں ویورز. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. بش پیٹر. چاؤ چاؤ.